آرزو تر نہ کرتا تو یہ گھر کٹ جاتا، میں اگر شاخ بچاتا تو شجر کٹ جاتا، میں اگر شاخ بچاتا تو شجر کٹ جاتا، تیری آواز سے جانا ہے کہ دشمن نہیں تو، تیری آواز سے جانا ہے کہ دشمن نہیں تو، ورنہ اس تیرا شبی میں تیرا سر کٹ جاتا۔ تیری آواز سے جانا ہے کہ دشمن نہیں تو، ورنہ اس تیرا شبی میں تیرا سر کٹ جاتا، ورنہ پانی کا یہ پنجرا تو کوئی شہ ہی نہ تھا، ورنہ پانی کا یہ پنجرا تو کوئی شہ ہی نہ تھا، کھلے ہوتے میرے بازو تو خبر کٹ جاتا، ورنہ پانی کا یہ پنجرا تو کوئی شہ ہی نہ تھا، کھلے ہوتے میرے بازو تو خبر کٹ جاتا۔ شیر دیکھیے گا کہ شاخ گل سے تبر و تیر بنا بیٹھا ہوں، شاخ گل سے تبر و تیر بنا بیٹھا ہوں، اس سے اچھا تھا میرا دستِ ہنر کٹ جاتا، شاخ گل سے تبر و تیر بنا بیٹھا ہوں، اس سے اچھا تھا میرا دستِ ہنر کٹ جاتا۔ عقیل شاہ کے لیے ایک شعر ہے کہ یوں نہیں تھا کہ مجھے تابِ تب و تاب نہ تھی، یوں نہیں تھا کہ مجھے تابِ تب و تاب نہ تھی، میں اگر دیکھتا رہتا تو گوہر کٹ جاتا، یوں نہیں تھا کہ مجھے تابِ تب و تاب نہ تھی، میں اگر دیکھتا رہتا تو گوہر کٹ جاتا۔ یہ میرا دل یہ میری راہ کا پتھر شاہد، یہ میرا دل یہ میری راہ کا پتھر شاہد، میرے رستے میں نہ آتا تو سفر کٹ جاتا، یہ میرا دل یہ میری راہ کا پتھر شاہد، یہ میرا دل یہ میری راہ کا پتھر شاہد، میرے رستے میں نہ آتا تو سفر کٹ جاتا۔